We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Jinjua and Associates Limited. Coolmax. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक और वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में दो अहम खबरें शामिल करूंगी और एक खबर का ताल्लुक है जो कि आजकल बहुत खबर गर्म है, वो ये कि इस्राएली वज़ीर आज़म और सऊदी वली अहद ने मुलाकात की है सऊदी अरब के एक शहर में। लेकिन सऊदी मीडिया की तरफ से और सऊदी हुकूमत की तरफ से इस खबर की तरदीद की गई है, लेकिन इस्राएली मीडिया इस हवाले से खबर चला रहा है और उन्होंने इस बात को कंफर्म किया है कि इतवार के रोज़ इस्राएली वज़ीर आज़म ने सऊदी वली अहद से मुलाकात की। इसकी डिटेल आपको मैं आज की इस वीडियो में दूंगी। और दूसरी खबर जो बहुत अहम है, ख़ासतौर पर फ्रांस में रहने वाले मुसलमानों के हवाले से, मैंने अपनी एक हालिया वीडियो में आपको बताया था कि बहुत जल्द फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन जो हैं वो तमाम इमाम जो कि मौजूद हैं फ्रांस में, उनके हवाले से एक ज़ाब्ता अखलाक जारी करेंगे और उनसे कहा जाएगा कि वो उसको फॉलो करें। और वैसे भी उन्होंने ऐलान किया था कि जिस किस्म की रेडिकलाइजेशन हो रही है, यानी रिसेंटली जो हमले हुए हैं फ्रांस में, उस हवाले से वो समझते हैं कि जो मुसलमान हैं वो रेडिकलाइज हुए और उसमें इमाम का बहुत हाथ है, मसाजिद में जो इमाम हैं। तो उन्होंने फ्रांस में बसने वाले मुस्लिम रहनुमाओं को 15 दिन की मोहलत दी है कि जो चार्टर उन्होंने पेश किया वो उसको एक्सेप्ट करें। ये मोहलत 15 दिन की, और ये मोहलत जो है वो 22 नवंबर को दी गई है और उसके बाद जैसे ही 15 दिन ख़त्म होंगे वो मोहलत भी ख़त्म हो जाएगी। अब उस चार्टर में पेश क्या किया है फ्रांस के प्रेसिडेंट ने, वो भी मैं आज के इस वीडियो में आपको बताऊँगी। पहले चलकर हम बात करेंगे कि इस्राएली वज़ीर आज़म का दौरा सऊदी अरब हुआ या नहीं हुआ। ये खबर सबसे पहले इस्राएली मीडिया ने ही ब्रेक की कि इस्राएली वज़ीर आज़म ने सऊदी वली अहद से मुलाकात की है सऊदी अरब के शहर न्योम में, और वहाँ पर इनकी मुलाकात 2 घंटे जारी रही और उसके बाद इस्राएली वज़ीर आज़म वापस इसराइल पहुँचे। और इस खबर को कंफर्म किया है एक ऐसी वेबसाइट ने जो कि फ़िज़ा में ट्रैक करती है मुख्तलिफ़ जहाज़ों की पोजीशंस को, लोकेशंस को, और उन्होंने ये कंफर्म किया है कि संडे को एक तैयारा इसराइल से उड़ा और वो जो तैयारा है प्राइवेट जेट है जो कि नेतन्याहू के प्राइवेट इस्तेमाल में पहले भी रहा है, और उसने लैंड किया सऊदी अरब के शहर न्योम में और वहाँ पर 5 घंटे क़याम किया और 5 घंटे की वो जहाज़ वापस इसराइल की तरफ रवाना हुआ। ये कंफर्मेशन हुई है इस वेबसाइट की तरफ से। लेकिन जैसे कि मैंने पहले कहा कि सऊदी मीडिया और सऊदी हुकूमत जो है इस हवाले से तरदीद कर रही है। अब ये मुलाकात हुई क्यों और आज इस टाइम पर इतनी अहम क्यों है? सऊदी अरब ने एक बहुत ज़बरदस्त रोल प्ले किया है, अपने ज़ेर असर अरब ममालिक को मनवाया है कि वो इसराइल को तस्लीम करें, और इसमें जो प्रेसिडेंट हैं ट्रंप अमेरिका के, उनका भी एक बहुत बड़ा रोल रहा है। और उन्होंने सऊदी अरब के थ्रू उनको अपना असर रसूख इस्तेमाल करवाया उन अरब ममालिक पे जो कि सऊदी अरब की जो के ज़ेर साया हैं, उनकी बात मानते हैं। उसमें UAE थे, सूडान और बहरीन ने एक्सेप्ट किया, एक ट्रीटी साइन की है बाकायदा, और इसराइल के साथ अब उनके ताल्लुकात उस्तवार हो गए हैं, तिजारत भी शुरू हो गई है। बल्कि इनके आपस में अब तो ये भी कहा जा रहा है कि जो मोसाद का जो एक बेस कैंप है या एक उनका एक ऑफिस जो है वो भी दुबई में काफ़ी अरसे से मौजूद था, लेकिन अब वो आम तौर पर खुलेआम काम भी करेगा। खैर, ये बात तो UAE और इसराइल के बीच में है, लेकिन इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये है कि बहुत जल्द हमें ये खबर सुनने को मिलेगी, जिसको कि सऊदी फरमारवा ने, सऊदी वली अहद ने, सऊदी गवर्नमेंट ने हमेशा इनकार किया कि वो बहुत जल्द इसराइल को तस्लीम करने वाले हैं। लेकिन उनके जो एक मिनिस्टर हैं सऊदी अरब के, उन्होंने एक ट्वीट किया है और उसमें उन्होंने इस बात की तरदीद की। उन्होंने कहा कि वो मीडिया पर बहुत सी खबरें सुन रहे हैं कि मोहम्मद सलमान ने नेतन्याहू से मुलाकात की है, ये खबर गलत है, ऐसी कोई मुलाकात नहीं हुई। और ये मुलाकात सिर्फ माइक पॉम्पियो के साथ हुई है जो कि संडे को हुई है सऊदी अरब के शहर न्योम में, और वो मोहम्मद बिन सलमान से मिले हैं। लेकिन अंदर की खबर ये है कि तीनों लीडर्स के दरमियान मुलाकात हुई और इसमें तबादला ख्याल किया गया कि किस तरह और कब सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम करेगा, कि जिस दिन सऊदी अरेबिया ने इसराइल को तस्लीम कर लिया, बाकी भी मुस्लिम ममालिक उसकी देखा देखी इसराइल को तस्लीम कर लेंगे। और ये ना सिर्फ नेतन्याहू की बहुत बड़ी जीत होगी, बल्कि डोनाल्ड ट्रंप जो अगले इंतखाबात की तैयारी कर रहे हैं 2024 की, उसके लिए उनको वाज़े एक प्लेटफॉर्म मिल जाएगा जिसके बेसिस के ऊपर वो अपना अगला इलेक्शन लड़ सकेंगे। और माइक पॉम्पियो की जो मौजूदगी है सऊदी अरब में, वो इस बात का वाज़े सबूत है कि अब डोनाल्ड ट्रंप 2024 के इलेक्शंस पर काम कर रहे हैं और वो एक मरतबा फिर एज अ प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हमारे सामने आएंगे। लेकिन एक वाज़े मौक़िफ़ जो हमेशा जो पब्लिकली सऊदी अरब ने अपनाया है वो ये है कि वो तब तक इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकते जब तक
فلسطین اور اسرائیل جو ہے فلسطین کو ایز اے ملک تسلیم نہیں کرتا اور ان کے بنیادی انسانی حقوق ان کو نہیں دیتا، لیکن کہا ہی جاتا ہے کہ محض ایک سٹیٹمنٹ ہے اور ایک آئی واش ہے سعودی عرب کی طرف سے، وہ صرف اپنے انٹرسٹ کے لیے اور اپنا جو ایک جو سیلفشنس ہے اس کے لیے کام کرتا ہے۔ لیکن یہ ملاقات ایک ایسے وقت میں ہوئی ہے جب امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت ختم ہونے والی ہے، چائنا کا انفلوئنس جو ہے وہ ساؤتھ ایشیا میں بڑھتا جا رہا ہے، اور اس موقع پر اسرائیل پوری کوشش کر رہا ہے کہ وہ اپنا جو نیا بلاک بنے اور ایک نئی طاقت کے طور پر ابھرے، اس میں تمام عرب کنٹریز اس کے ساتھ ہوں، اور کیونکہ ایک مسلم کنٹریز میں، مسلم ملکوں میں لوگوں کی، پوری دنیا میں مسلمانوں کی میجورٹی ہے اور وہ میجورٹی اسرائیل کا ساتھ ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ عمران خان پر بھی سعودی عرب کا یہ پریشر ہے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کرے، جس کے بارے میں انہوں نے اپنی پبلک کو تو یہی کہا ہے کہ وہ اس قسم کا پریشر نہیں لیں گے اور نہ اس قسم کی بات پبلکلی کریں گے، لیکن اس خبر کے بعد لگتا کچھ ایسا ہے کہ پاکستان پر بھی پریشر ہے۔ اب ہم بات کریں گے اپنی دوسری خبر کے حوالے سے، اور جو خاص طور پر فرانس میں اور فرانس میں رہنے والے مسلمانوں کے لیے بہت اہم ہے۔ جو حالیہ حملے ہوئے فرانس میں اور اس کے حوالے سے ڈیفینیٹلی فرانس کوشش کر رہا ہے کہ وہاں پر اب اس قسم کی حملے دوبارہ نہ ہوں، اور انہوں نے ایمینوئل میکرون نے اس کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے اس ریڈیکلائزیشن کو، جو کہ وہاں پر جتنے بھی مساجد ہیں، مختلف جو فیتھ ہیں، مختلف جو فقے موجود ہیں، وہ ینگسٹرز کو کرتے ہیں، اور اس کے لیے اس نے ایک چارٹر پیش کیا ہے، اور وہ چارٹر مسلمان رہنماؤں کو پیش کیا اور ان کو ایک ڈیڈ لائن دیا 15 دنوں کی، کہ اگر 15 دن کے اندر اندر وہ ان ڈیمانڈز کو نہیں مانیں گے تو ان کے حوالے سے کارروائی کی جائے گی۔ اب یہ فرانس کے جمہوری اقدار ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ جتنے بھی مسلمان رہتے ہیں فرانس میں، وہ فرانس کی جمہوری اقدار کو ایکسیپٹ کریں اور اس پر رضامند ہوں، تاکہ فرانس میں جو انتہا پسند اسلام ہے اور اس کے خلاف جو حکومتی کریک ڈاؤن ہے وہ بھی پورا ہو۔ اب فرینچ کونسل آف مسلم فیتھ جو کہ فرانس میں ہے، جس کو کہ CFCM بھی کہتے ہیں، اس کو 15 دن کی مہلت دی گئی ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا، اور ان کو یہ کہا ہے کہ وہ وزارت داخلہ کے ساتھ مل کر کام کریں۔ اب CFCM جو کہ فرینچ کونسل آف مسلم فیتھ ہے، انہوں نے اس حوالے سے رضامندی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہ نیشنل کونسل آف امام قائم کریں گے، جو کہ ملک میں امام کے لیے باضابطہ اجازت نامے جاری کرے گی اور ان اجازت ناموں کو واپس بھی لے سکے گی، یعنی کہ اگر وہ چاہیں گے کسی امام کو ان کو شک ہے کسی امام پہ کہ وہ ریڈیکلائز کر رہا ہے، تو اس کا جو اجازت نامہ ہوگا، یہ جو اس کو ایک پرمیشن دی جائے گی امامت کرنے کی، وہ اسے واپس لے لی جائے گی۔ اب اس میں اس چارٹر میں ہے کیا اور کیا ڈیمانڈز ہیں یا کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جن کو مسلم رہنماؤں نے ایکسیپٹ کیا ہے، اس کے حوالے سے اسلام ایک مذہب ہے، بلکہ یہ ایک سیاسی تحریک نہیں ہے، اور فرانس میں جو مسلم گروہ ہیں یا مسلم مختلف گروپس ہیں، اس میں بیرونی مداخلت پر بھی پابندی ہوگی۔ فرانس کے جو صدر ہیں، ان کے وزیر داخلہ نے CFCM کے 8 رہنماؤں سے ملاقات کی، اور انہوں نے اپنے ایک لوکل میڈیا کو اس بارے میں بریف بھی کیا ہے، اور اس میں یہ کہا ہے کہ ان اقدامات میں ایک ایسا بل شامل ہے جو انتہا پسندی کے خلاف ہے، اس میں مختلف قوانین موجود ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ سب سے پہلا یہ کہ گھر پر پڑھانے پر پابندی ہوگی، اور ان لوگوں کے لیے سخت سزائیں ہیں جو سرکاری ملازمین کو مذہبی بنیادوں پر ڈرائیں گے اور ان کو دھمکائیں گے۔ بچوں کو شناختی نمبر دینا، یعنی کہ آئیڈینٹیفیکیشن مارک دیا جائے گا، آئیڈینٹیفیکیشن نمبر دیا جائے گا بچوں کو، جس کے تحت اس بات کی نگرانی کی جا سکے گی کہ وہ اسکول جا رہے ہیں، اور جو والدین اس قانون کی خلاف ورزی کریں گے ان پر بھاری جرمانے عائد کیے جائیں گے، اور انہیں 6 ماہ کی جیل بھی ہو سکتی ہے، اور ایسی ذاتی معمولات جو پرسنل انفارمیشن ہوگی اس کی ترسیل پر پابندی ہوگی، یعنی کہ پرسنل انفارمیشن کو آپ شفٹ نہیں کر سکیں گے، کسی اور کو اس کو ڈسکلوز نہیں کر سکیں گے، اور جو ایسا کرے گا اس کو بھی سزا دی جائے گی، اور کسی بھی طرح سے کسی بھی دشمن عناصر کو اس قسم کی معلومات کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، کیونکہ اکثر لوگ جو ہیں وہ لوگوں کا فیک نیم یوز کرتے ہیں، یا ان کا ID کارڈ نمبر یوز کرتے ہیں، یا ان کی کوئی پرسنل انفارمیشن یوز کرتے ہیں، اور پھر جب ٹیررزم ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کا حصہ بنتا ہے، تو ایسا کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے۔ اب یہ جو مختلف قسم کی یہ جو شک ہیں، اس میں ہوا یہ ہے اور ہوتا یہ ہے
کہ جتنے بھی یورپین کنٹریز ہیں جہاں پر لوگ مختلف مسلمان رہتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے بچوں کو ریگولر سکولز میں نہیں بھیجتے، یعنی جیسے کہ یو کے میں بھی ہمارے بہت سے اسلامک سکولز ہیں اور اس میں والدین کو پورا رائٹ ہے کہ اگر وہ چاہیں تو اپنے بچوں کو ریگولر سکولز میں بھیجیں یا چاہیں تو اپنے بچوں کو کسی اسلامک اسکول میں بھیجیں. یہ ان کے اوپر ہے اور یہ ان کی ذمہ داری ہے اور حکومت جو ہے اس قسم کی اجازت بھی ان کو دیتی ہے. لیکن اب فرانس میں لگتا ہے کہ ایسا مشکل ہوگا، جس کی وجہ سے انہوں نے منع کیا ہے کہ اب والدین اپنے بچوں کو گھر پر نہیں پڑھائیں گے اور وہ باقاعدہ اسکول جائیں گے. ان کو باقاعدہ طور پر ایسے آئیڈینٹیفیکیشن نمبرز ایشو کیے جائیں گے جس سے اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ بچے اسکول جا رہے ہیں، تاکہ بچوں پر زیادہ سے زیادہ اثر لوکل کمیونٹی کا ہو، لوکل اسکول کا ہو، نہ یہ کہ وہ کسی مدرسے میں جائیں اور اسلامک اسکول اٹینڈ کریں اور وہاں جا کر وہ ریڈیکلائز ہوں. اب دیکھتے ہیں کہ جو مسلم رہنما ہیں، جو ان کی کاؤنسل ہے، وہ تو اس بات پہ متفق ہے، لیکن بہت بڑی تعداد میں فرانس میں مسلمان رہتے ہیں، وہ اس خبر پر کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں. تو یہ ریئیکشن ہم بھی دیکھیں گے اور اس کے بعد اس حوالے سے مزید بات کریں گے. یہ دو اہم خبریں تھیں جو میں نے سوچا میں اب تک پہنچا دوں، اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو میرے مزید پروگرامز کے جو نوٹیفیکیشنز ہیں وہ ملتے رہیں. یہ تھا آج کا پروگرام، پھر ملیں گے. اللہ حافظ.